फिर हो के सुए शाम जब चली ज़ैना सफर तभी गले में तोक जबाबिद के देखती ज़ैनब यही हरे किसे बस पूछती रही चौथे इमाम सैयद सज्जाद के हवाले से मसाहिब नौवा पेश करो हज़रात इंशाअल्लाह मसाहिब होंगे। कोई बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है। कोई बतलाए कि क्या यूं ही जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है। कोई बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है। बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है। कोई बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है। कोई बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है। अब्र एक गम का जो छाया है नबी ज़ादों पर, शिम्र ने ज़ुल्म जो ढाया है नबी ज़ादों पर। अब्र एक गम का जो छाया है नबी ज़ादों पर, शिम्र ने ज़ुल्म जो ढाया है नबी ज़ादों पर। चांद हाशिम का घटाओं में छिपा जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है। कोई बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है। शाम वो शाम गरीबा थी कयामत की घड़ी, खैमे इतरते अतहार में थी लूट पड़ी। शाम वो शाम गरीबा थी कयामत की घड़ी, खैमे इतरते अतहार में थी लूट पड़ी। ये समा देख के दिल गम से फटा जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है। कोई बतलाए कि क्या यूं ही जिया जाता है, कहीं बीमार को जंजीर किया जाता है। जब हुई शाम लैया के
جلاتے ہیں خیام، غش کے عالم میں تھا اس وقت زمانے کا امام، جب ہوئی شام لئی آ کے جلاتے ہیں خیام، غش کے عالم میں تھا اس وقت زمانے کا امام، ہائے وہ جس کو نہ بستر سے اٹھا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، بولی زینب کی نشانی ہے میرے بھائی کی، یہ امانت جو بچانی ہے میرے بھائی کی، بولی زینب کی نشانی ہے میرے بھائی کی، یہ امانت جو بچانی ہے میرے بھائی کی، جو بھڑکتے ہوئے شولوں میں گھرا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کربلا میں جو ستم آلے پیمبر پہ ہوا، گھر لٹا آگ لگی ظلم بھرے گھر پہ ہوا، کربلا میں جو ستم آلے پیمبر پہ ہوا، گھر لٹا آگ لگی ظلم بھرے گھر پہ ہوا، جن کو دلوں سے اذیت بھی دیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، ہائے وہ عابد بیمار جو غش میں تھے پڑے، ظلم کرنے کے لیے ظلم کے بانی تھے کھڑے، ہائے وہ عابد بیمار جو غش میں تھے پڑے، ظلم کرنے کے لیے ظلم کے بانی تھے کھڑے، جو بھی اسباب تھے سب لوٹ لیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، ماؤں بہنوں کی رضا سر سے چھینی صبر کیا، سختیاں بڑھتی رہی بڑھتی رہی صبر کیا، ماؤں بہنوں کی رضا سر سے چھینی صبر کیا، سختیاں بڑھتی رہی بڑھتی رہی صبر کیا، زہر کا گھونٹ بھی گھٹ گھٹ کے پیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، کوئی بتلائے کیا یوں ہی جیا جاتا ہے، کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے، خدمت دین میں چالیس برس
جیسے تھے زندہ بھول پائے نہ کبھی توک گلے کا فندہ خدمت دین میں 40 برس تھے زندہ بھول پائے نہ کبھی توک گلے کا فندہ جو غم و درد کا احساس دلا جاتا ہے کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے نام سجا تھا عابد تھے عبادت کی ہے باپ کے بعد زمانے کی امامت کی ہے نام سجا تھا عابد تھے عبادت کی ہے باپ کے بعد زمانے کی امامت کی ہے بعد صدیوں کے بھی یہ ذکر لکھا جاتا ہے کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے چھوٹ کر قید سے جس وقت مدینے آئے ظلم ہوتے ہی رہے پھر بھی نہیں گھبرائے چھوٹ کر قید سے جس وقت مدینے آئے ظلم ہوتے ہی رہے پھر بھی نہیں گھبرائے غم و غم تھا کہ جو بنیاد ہلا جاتا ہے کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے کوئی بتلائے کہ کیا یوں ہی جیا جاتا ہے کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے غم کے اشعار مظفر جو بیان کرتا ہے انجمن لے کے رشی عرض سخن کرتا ہے غم کے اشعار مظفر جو بیان کرتا ہے انجمن لے کے رشی عرض سخن کرتا ہے جب عزادار کوئی فرش بچھا جاتا ہے کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے کہیں بدلائے کی کیا یوں ہی جیا جاتا ہے کہیں بیمار کو زنجیر کیا جاتا ہے کوئی بدلائے